بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دنیا کے 10 سب سے بڑے ڈاکٹر، نمبر 1 القرآن الکریم، نمبر 2 زیادہ پانی پینا، نمبر 3 رات کی مکمل نیند، نمبر 4 صاف ہوا، نمبر 5 پیدل چلنا، نمبر 6 متوازن غذا، نمبر 7 دھوپ کی کرن، نمبر 8 شہد، نمبر 9 کلونجی، نمبر 10 مثبت سوچ کے ساتھ اللہ کی رضا میں راضی ہونا۔